بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج تک کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ اب قسط 71 ملاحظہ فرمائیں۔ رنگولی صوفے پر آڑی ترچھی پڑی سو رہی تھی، ڈائننگ ٹیبل کے قریب کرسی پر لوما بھی بیٹھا اونگ رہا تھا۔ میری آواز سن کر وہ اٹھ گیا، دروازہ بند کر دو، میں سونے جا رہا ہوں۔ میں لوما سے یہ کہتا ہوا اپنے کمرے کی طرف چل پڑا، لیکن دروازے ہی میں ٹھٹک کر رک گیا۔ تھائی اور جان کی بیڈ پر سوئی ہوئی تھی، میں اس کمرے میں آ گیا جہاں رنگولی اور جان کی سویا کرتی تھی۔ بیڈ پر لیٹنے کے بعد میں بہت دیر تک موجودہ صورتحال کے بارے میں سوچتا رہا۔ مجھے اس بات کی بھی تشویش تھی کہ وانگ ڈن نے کوئی اطلاع کیوں نہیں دی تھی۔ میری آنکھ صبح 8 بجے مختلف آوازیں سن کر کھلی۔ نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے آنکھوں میں شدید جلن تھی۔ میں اٹھ کر باتھ روم میں گھس گیا اور منہ پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے دینے لگا۔ جب میں کمرے سے باہر نکلا تو وانگ ڈن کے ساتھ رنگولی اور جانکی بھی بیٹھی چائے پی رہی تھی۔ میرے کرسی پر بیٹھنے کے چند منٹ بعد ہی لوما نے میرے سامنے بھی چائے کا کپ رکھ دیا۔ باہر سے بھی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے گردن گھما کر دیکھا، لان میں گھاس پر 7-8 مسلح قبائلی بیٹھے ہوئے تھے۔ وانگ ڈن کی جیپ کے پیچھے 2 چھوٹے پک اپ ٹرک بھی کھڑے تھے۔ میں مڑ کر سوالیہ نگاہوں سے وانگ ڈن کی طرف دیکھنے لگا۔ محافظ ہیں، وانگ ڈن نے میری نگاہوں کا مطلب سمجھتے ہوئے کہا۔ سردار تھالو کی جیپ پر فائرنگ اور اس کے بندوں کے مارے جانے کی اطلاع صبح سویرے آس پاس کے قبائلی بستیوں میں پھیل گئی تھی۔ اس وقت شہر میں سینکڑوں مسلح قبائلی موجود ہیں جو تھالوب کے ایک اشارے کے منتظر ہیں، مگر سردار تھالوب اس معاملے کو کوئی سیاسی ایشو نہیں بنانا چاہتا۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، اس واقعے کی خبر رات ہی کو بینکاک پہنچ گئی تھی، اور اب سے تقریباً 1.5 گھنٹہ پہلے چند اعلیٰ سرکاری حکام بھی ہیلی کاپٹر سے یہاں پہنچ گئے ہیں۔ انہیں اندیشہ تھا کہ سردار تھالوب حکومت کے لیے کوئی مسئلہ نہ کھڑا کر دے، کیونکہ حکومت قبائلی بغاوت کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ آج 10 بجے ان اعلیٰ حکام کی سردار تھالوب سے میٹنگ ہے، سردار نے تمہیں بھی بلایا ہے۔ مجھے؟ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، سردار تھالوب کے خیال میں اس میٹنگ میں تمہاری شرکت بھی ضروری ہے۔ ہم 9:30 بجے یہاں سے چلیں گے، وانگ ڈن نے کہا۔ رات کو کیا ہوا، کچھ پتا چلا کہ حملہ ور کون تھے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، وانگ ڈن نے نفی میں ساری لایا۔ پولیس کی کئی پارٹیاں رات ہی کو حملہ آوروں کی تلاش میں روانہ ہو گئی تھی۔ شہر کے آس پاس کی بستیوں کو بھی چیک کیا جا رہا ہے، لیکن ابھی تک کوئی سراغ نہیں ملا۔ پولیس حملہ آوروں کا سراغ نہیں لگا سکی، لیکن مجھے پتا چل گیا ہے کہ وہ کون لوگ تھے۔ کیا واقعی؟ وانگ ڈن نے الجھی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھا۔ کون تھے وہ لوگ؟ دارا اور اس کے ساتھی، میں نے کہا۔ تمہیں کیسے پتا چلا؟ وانگ ڈن اچھل پڑا۔ تم شاید بھول گئے ہو کہ تھائی اس حملے میں زندہ بچ گئی تھی اور ہم اسے یہاں لے آئے تھے، میں نے کہا۔ اوہ، وانگ ڈن کے منہ سے گہرا سانس نکل گیا۔ اسے تو واقعی ہی میں بھول گیا تھا۔ کیسی ہے وہ؟ ٹھیک ہے، اس وقت سو رہی ہے، میں نے جواب دیا۔ اور پھر جی پر حملے کے حوالے سے اسے وہ سب کچھ بتانے لگا جو تھائی مجھے بتا چکی تھی۔ کیا تھائی کو یقین ہے کہ وہ دارا ہی کی آواز تھی؟ میرے خاموش ہونے پر وانگ ڈن نے پوچھا۔ بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں زندگی بھر نہیں بھلایا جا سکتا۔ کسی کا کہا ہوا کوئی جملہ، کوئی چہرہ یا کوئی آواز، میں نے جواب دیا۔ کچھ ہی عرصہ پہلے کنچن بوری میں تھائی ایک ایسی ٹریجڈی سے دوچار ہو چکی ہے جس کی تمام تر ذمہ داری دارا پر عائد ہوتی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے تھائی کا گھر جلانے میں بھی دارا ہی کا ہاتھ تھا۔ کئی برسوں سے دارا سے آنکھ مچولی ہو رہی ہے، قدم قدم پر اس کی آواز ہمارے کانوں سے ٹکراتی رہی ہے۔ میں یا تھائی یا میرے ساتھیوں میں سے کوئی اور اس آواز کو کیسے بول سکتا ہے؟ وہ یقیناً دارا ہی تھا جس نے اپنے ساتھیوں کو جمع کر کے جیپ پر حملہ کیا تھا، اور اسے تھائی اور پرساد کی آمد کی اطلاع دینے والا وائی سانگ تھا، جس کے بارے میں میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ اس وقت بھی شہر میں آزادی سے گھوم رہا ہوگا۔ وانگ سائی کون؟ وانگ ڈن نے الجھی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھا۔ پیڈرو کے گرکا، میں نے کہا۔ ایک آدھ مرتبہ بینکاک میں اس سے بھی ٹکراؤ ہو چکا ہے، لیکن میں نے اسے زیادہ اہمیت نہیں دی، مگر اب لگتا ہے اسے ایک خاص مورے کے طور پر آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ حملہ ور کوئی بھی ہو بچ کر نہیں جا سکے گا، اور وانگ سائی کو بھی تلاش کر لیا جائے گا۔ بہرحال تم تیار ہو جاؤ، سردار تھالوب انتظار کر رہا ہوگا، وانگ ڈن نے کہا۔ میں اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ تھائی اس وقت بھی سو رہی تھی۔ میں باتھ روم میں گھس گیا اور 15 منٹ بعد جب باہر نکلا تو تھائی جاگ چکی تھی اور بستر پر لیٹی ویران ویران نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ میں بیٹھ کے قریب کرسی پر بیٹھ گیا اور تھائی سے باتیں کرنے لگا۔ آدھے گھنٹے بعد جب میں حال میں پہنچا تو لوما میز پر ناشتہ لگا چکا تھا۔ میں نے جانکی کو تھائی کے بارے میں بتا دیا اور وانگ ڈن کے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگا۔ ٹھیک 9:30 بجے ہم کاٹی سے نکل رہے تھے۔ میں وانگ ڈن کے ساتھ جیپ کی اگلی سیٹ پر بیٹھا تھا۔ 2 گن مین پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ ایک پک اپ جیپ کے آگے تھی اور ایک پیچھے۔ ان دونوں گاڑیوں میں قبائلی محافظ تھے جو بڑے چوکس نظر آ رہے تھے۔ سارا شہر بند تھا، کہیں بھی کوئی دکان کھلی ہوئی نظر نہیں آ رہی تھی۔ سردار تھالوب کی آدمیوں کی ہلاکت کوئی معمولی بات نہیں تھی، پورے شہر میں خوف و ہراس پھیل گیا تھا۔ کسی ممکنہ ہنگامے کے پیش نظر لوگوں نے اپنا کاروبار بند رکھا تھا۔ شہر کی مختلف سڑکوں پر مسلح قبائلی ٹولیوں کی صورت میں نظر آ رہے تھے۔ یہ آس پاس کی بستیوں کے رہنے والے قبائلی تھے جو تھالوب کی جیپ پر حملے کی خبر سن کر شہر میں جمع ہونا شروع ہو گئے تھے۔ ان میں نہ صرف کیرن کے بلکہ دوسرے قبائل کے لوگ بھی شامل تھے۔
اور قبائلیوں کی اس اجتماع نے بھی لوگوں پر خوف و ہراس طاری کر دیا تھا۔ ہماری جیپ ایک کشادہ سڑک پر واقع ایک کوٹھی کے گیٹ میں داخل ہو گئی۔ کوٹھی کے سامنے سڑک پر سینکڑوں مسلح قبائلی بیٹھے ہوئے تھے۔ ہمارے ساتھ آنے والے معاوضوں کی دونوں گاڑیاں بھی گیٹ کے باہر سڑک پر ہی رک گئیں۔ کاٹھی کی طرح اس کوٹھی کے گرد بھی وسیع رقبہ خاردار تاروں میں گھیرا ہوا تھا۔ کوٹھی بہت شاندار تھی۔ ہم جیپ سے اتر کر جیسے ہی برآمدے میں پہنچے، سردار تھالوب باہر آ گیا۔ اس نے بڑی گرم جوشی سے میرا استقبال کیا اور مجھے بڑے احترام سے اندر لے گیا۔ ڈرائنگ روم میں دو آدمی اور بھی تھے، وہ بھی مجھے دیکھ کر کھڑے ہو گئے۔ تعارف کی رسم کے بعد ہم صوفوں پر بیٹھ گئے۔ وانگ جن صوفے کے قریب کھڑا تھا۔ میں نے اور تھالوب نے مناسب الفاظ میں ایک دوسرے سے تعزیت کا اظہار کیا۔ تھالوب کو اس بات پر شرمندگی تھی کہ اس کے آدمی مہمانوں کی حفاظت نہیں کر سکے تھے اور خود بھی موت کی آغوش میں پہنچ گئے تھے۔ اس میں ان کا کوئی قصور نہیں تھا، میں نے کہا۔ ان پر گاد لگا کر حملہ کیا گیا تھا۔ اگر فوج کا دستہ بھی ہوتا تو شاید اس کا بھی یہی حشر ہوتا۔ حملہ پر جو کوئی بھی ہیں بچ کر نہیں جا سکیں گے، سردار تھالوب نے کہا۔ پولیس پارٹیاں اگرچہ ان کی تلاش میں ہیں، لیکن میرے آدمی بھی چاروں طرف پھیل چکے ہیں۔ اس قسم کی جھاپا مار کاروائیاں کرنے والے عام طور پر آس پاس کی پہاڑیوں میں روپوش ہو جاتے ہیں اور کسی نہ کسی قبائلی بستی میں انہیں پناہ مل جاتی ہے، لیکن ان لوگوں کی کسی بستی میں پناہ نہیں مل سکے گی۔ میرا خیال ہے انہیں کسی بستی میں پناہ لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، میں نے کہا۔ میری اطلاع کے مطابق جنرل کھوراڑ نے بھی ان پہاڑیوں اور جنگلوں میں بہت سے خفیہ اڈے بنا رکھے ہیں، انہیں کہیں بھی پناہ مل سکتی ہے، اس لیے کہ حملہ آوروں کا تعلق اسی گروپ سے ہے۔ کیا یہ بات محض اندازے کی بنا پر کر رہے ہو؟ میں یہ بات پورے وسوخ سے کہہ رہا ہوں، میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ حملہ آوروں کو دارا لیڈ کر رہا تھا، اسے یہ اطلاع مل گئی تھی کہ تھائی اور پرساد تمہاری جیپ میں یہاں آ رہے ہیں۔ وہ گات لگائے بیٹھے تھے اور جیسے ہی جیپ وہاں پہنچی، اس سڑک کے دونوں طرف سے گولیوں کی بارش کر دی۔ میں چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر تھائی کی فراہم کردہ اطلاعات کی روشنی میں اسے بتانے لگا کہ جیپ پر حملہ کس طرح ہوا تھا۔ سردار تھالوب نے ان دونوں آدمیوں کی طرف دیکھا، پھر میری طرف متوجہ ہو گیا۔ ہم دارا پیڑو جنرل کھوراٹ کے حوالے سے گفتگو کرتے رہے۔ میں باتوں ہی باتوں میں تھالوب کو تولنے کی کوشش کرتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ اسے اپنے اصل مشن کے بارے میں آگاہ کرنا مناسب ہوگا یا نہیں۔ میں بھی کوئی فیصلہ نہیں کر سکا تھا کہ فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ وانگ نے جلدی سے آگے بڑھ کر رسیور اٹھا لیا، ایک دو منٹ تک کسی سے بات کی اور پھر ماؤتھ پیس پر ہاتھ رکھ کر سردار تھالوب سے کچھ کہنے لگا۔ اس نے تھالوب سے اپنی زبان میں بات کی تھی، تھالوب نے بھی کچھ جواب دیا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اسی دوران میں وانگ ڈن نے فون پر کچھ کہہ کر رسیور رکھ دیا۔ باقی باتیں بعد میں ہوں گی، تھالوب نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس وقت میٹنگ میں ہمارا انتظار ہو رہا ہے، کیا میرا میٹنگ میں جانا ضروری ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں میں ضروری سمجھتا ہوں، تھالوب نے کہا۔ اس وقت 10:30 رہے تھے، حالانکہ میٹنگ کے لیے 10 کا وقت مقرر تھا۔ وہ دونوں آدمی بھی ہمارے ساتھ تھے۔ پورٹیکو میں تھالوب کی سلور کلر کی شاندار مرسیڈیز کار بھی کھڑی تھی۔ میں اور وہ دونوں آدمی تھالوب کے ساتھ اس کار میں بیٹھ گئے۔ اسٹیئرنگ تھالوب نے سنبھالا، وانگ ڈن اپنی جیپ میں سوار ہو گیا۔ میٹنگ پولیس چیف کے دفتر میں تھی، ہمیں وہاں پہنچنے میں چند منٹ سے زیادہ نہیں لگے تھے۔ میٹنگ روم میں ناٹے کاد والے پولیس چیف بینکاک سے آئے ہوئے اعلیٰ حکام اور مقامی انتظامیہ کے اعلیٰ عہدے داروں کے علاوہ شہر کے چند معززین بھی شامل تھے، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ تھالوب کی جیپ پر حملہ کتنا غیر معمولی واقعہ تھا۔ ہم اپنی سیٹوں پر بیٹھے ہی تھے کہ پیڈرو کو دو آدمیوں کے ساتھ میٹنگ روم میں داخل ہوتے دیکھ کر میں چونک گیا۔ تھالوب نے بھی اسے دیکھ لیا اور میٹنگ شروع ہونے سے پہلے مطالبہ کیا کہ پیڈرو اور اس کے ساتھیوں کو میٹنگ روم سے نکال دیا جائے، بصورت دیگر وہ خود واک آؤٹ کر جائے گا اور اس کے بعد کی صورتحال کی ذمہ داری انتظامیہ پر ہوگی۔ عجیب صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ پولیس چیف اور بینکاک سے آیا ہوا ایک اعلیٰ آفیسر پیڈرو کی حمایت کر رہا تھا، لیکن سردار تھالوب نے واشگاف الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ اگر پیڈرو جیسے مجرم اس میٹنگ میں شریک ہوں گے تو وہ یہاں نہیں بیٹھے گا۔ بلاخر پیڈرو اور اس کے آدمی کو رخصت کر دیا گیا۔ باہر جاتے ہوئے پیڈرو نے تھالوب اور میری طرف بڑی خون خوار نظروں سے دیکھا تھا۔ اس میٹنگ کا مقصد سردار تھالوب کا غصہ ٹھنڈا کرنا اور کسی ممکنہ ہنگامے سے بچنے کے لیے کوئی سمجھوتا کرنا تھا۔ سردار تھالوب اس علاقے کا باثر آدمی تھا اور اسی لیے بعض اعلیٰ حکام بھی بینکاک سے یہاں پہنچ گئے تھے۔ بڑی دیر تک گرما گرم بحث رہی۔ سردار تھالوب کا مطالبہ تھا کہ نہ صرف مرنے والوں کا معاوضہ دیا جائے بلکہ حملہ آوروں کو بھی گرفتار کر کے اس کے حوالے کیا جائے۔ اس نے دارا کم، چیف آنگ اور پیڈرو کے نام بھی دیے تھے اور میٹنگ روم میں پیڈرو کی آمد کا حوالہ دیتے ہوئے اس نے بڑے وسوخ سے یہ بات کہی تھی کہ پولیس چیف حملہ آوروں سے بخوبی واقف ہے۔ پولیس چیف اس الزام پر بھڑک اٹھا، لیکن اس سے پہلے کہ صورتحال بگڑ جاتی بینکاک سے آیا ہوا ایک افسر اعلیٰ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کا چہرہ دیکھ کر نہ جانے مجھے ایسا کیوں لگا کہ اس شخص کو پہلے بھی میں کہیں دیکھ چکا ہوں، لیکن یاد نہیں آ رہا تھا کہ اسے کب اور کہاں دیکھا تھا۔ بات کرتے اس نے گردن بائیں طرف گھمائی تو اس کے کان سے ذرا نیچے دائیں جڑے پر انگوٹھے کے ناخن کے برابر سیاہ دھبا دیکھ کر میں اچھل پڑا۔ مجھے سب کچھ یاد آ گیا۔
اس رات بینکاک میں وارڈ ٹریمنٹ میں میٹنگ کے بعد شہنشاہ کا کزن رتنا کوسن مجھے اپنے ساتھ ایک بنگلے میں لے گیا تھا، جہاں شہنشاہ کے خلاف ہونے والی اس سازش کے بارے میں بریف کرتے ہوئے مجھے کچھ ایسے لوگوں کی تصویریں بھی دکھائی گئی تھیں جن کے بارے میں شبہ تھا کہ ان میں سے کوئی سازش میں شریک ہو سکتا ہے۔ انہیں میں آنگ سانگ نامی اس شخص کی بھی تین تصویریں تھیں، ایک سامنے سے کھینچی ہوئی اور دو سائڈ پوز۔ ایک تصویر میں اس کی دائیں طرف کے کان کے نیچے جبڑے پر انگوٹھے کے ناخن کے برابر سیاہ دھبا تھا، اور اب اسے اپنے سامنے دیکھ کر میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ وہ وزارت داخلہ کا سیکرٹری آنگ سانگ تھا۔ اس میٹنگ میں سیکرٹری وزارت داخلہ آنگ سانگ نے سردار تھالوب سے مطالبہ کیا تھا کہ مجھے اور میرے ساتھیوں کو پولیس کے حوالے کر دیا جائے، مگر تھالوب نے صاف انکار کر دیا۔ ماسٹر وجدان اور اس کے ساتھی میرے مہمان ہیں، اور تم جانتے ہو کہ ہم قبائلی مہمانوں کا کس قدر احترام کر سکتے ہیں۔ ہم ان کے لیے اپنی جان تو دے سکتے ہیں، مگر ان کے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کر سکتے، سردار تھالوب نے کہا۔ ماسٹر وجدان اور اس کے ساتھی قانون شکن نہیں ہیں، اب تک انہوں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنے دفاع میں کیا ہے۔ اپنی جان بچانے کا حق ہر ایک کو حاصل ہے، اور پھر ان کے خلاف پورے ملک میں کہیں بھی کوئی ایسی باقاعدہ رپورٹ درج نہیں جس کی بنا پر انہیں قانون کی گرفت میں لینے کی کوشش کی جائے، سردار تھالوب، پولیس چیف نے اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے کہا۔ کل صبح جنرل کھراڈ کے کارٹیج کو آگ لگا کر راک کر دیا گیا، جس میں اس کا کروڑوں ڈالر مالیت کا اسلحہ بھی تباہ ہو گیا، اور تم جانتے ہو ہم اس سرحد تک جنرل کھراڈ جیسے شخص سے چگے بازی کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ جنرل کھراڈ، تھالوب ہرایا، اسے تم جیسے لوگ یہاں قدم جمانے کے مواقع فراہم کر رہے ہیں، اسے یہاں اپنے اڈے بنانے کی اجازت کس نے دی؟ کیا یہاں گولہ بارود جمع کرنے کے لیے اس نے تھائی حکومت سے اجازت لی تھی؟ یہ گولہ بارود قانون کے محافظوں کی نظروں میں آئے بغیر یہاں تک کیسے پہنچا؟ اور پھر تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ اس ہٹ کی تباہی میں میرے مہمانوں کا ہاتھ ہے؟ اس سے ایک رات پہلے ایک کاٹے میں فانگ پھون اور اس کے دو ساتھیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، پولیس چیف نے اس کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ فانگ پھون جنرل کھراڈ کا آدمی ہے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ تم جانتے ہو کہ وہ جنرل کھراڈ کے آدمی تھے، اور یہاں ان کی آمد و رفت غیر قانونی تھی، لیکن تم نے ان کے خلاف اب تک کوئی کاروائی کیوں نہیں کی تھی؟ حالانکہ یہ تمہارا فرض تھا، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ تم نے بدنام زمانہ تھرڈ ریٹ گھونٹے پیڈرو کو اس میٹنگ میں مدعو کر لیا، جو یہاں جنرل کھراڈ کے ایجنٹ کی حیثیت سے ہمارے ملک میں منشیات کا زہر پھیلا رہا ہے۔ بینکاک میں اس کے خلاف نہایت سنگین نوعیت کے مقدمات درج ہیں، چند روز پہلے تک وہ قانون کو موسٹ وانٹیڈ آدمی تھا، اسے تو سلاخوں کے پیچھے بند ہونا چاہیے تھا، لیکن مجھے حیرت ہے کہ یکا یک وہ اس قدر اہم کیوں ہو گیا کہ اسے اس میٹنگ تک میں بلا لیا گیا۔ سردار تھالوب چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، اس میٹنگ ہال میں مجھے کچھ ایسے چہرے بھی نظر آ رہے ہیں جو کبھی بھی شہنشاہ یا تھائی حکومت سے مخلص نہیں رہے، مجھے کسی سازش کی بو آ رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں اب تک جو بھی واقعات رونما ہوئے ہیں وہ اس سازش کا حصہ ہیں۔ میری جیپ پر فائرنگ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، لیکن میں آپ سب لوگوں کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس خطے میں جب تک ایک بھی کیرن قبائلی زندہ ہے، شہنشاہ یا تھائی حکومت کے خلاف کوئی سازش کامیاب نہیں ہو سکتی۔ صرف کیرن ہی نہیں، یہاں کے تمام قبیلے، یاؤ، لاؤ، لیو جیسے وفادار اور بہادر قبیلے بھی آباد ہیں۔ ان قبائلیوں نے وادی میں ہمیشہ اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے اپنی جانیں تک قربان کر دی ہیں، اور وہ آئندہ بھی کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ سردار تھالوب ایک بار پھر خاموش ہو گیا، باری باری ان کے چہروں کو دیکھتا رہا، پھر بولا، اس وقت شہر کی سڑکوں پر جمع ہزاروں مسلح قبائلی میرے ایک اشارے کے منتظر ہیں، لیکن میں یہاں کی پولیس اور انتظامیہ کے لیے مسئلے پیدا نہیں کرنا چاہتا، میرا صرف ایک مطالبہ ہے، حملہ آوروں اور قاتلوں کو 36 گھنٹوں کے اندر اندر گرفتار کیا جائے۔ میں نے ان میں سے کچھ نام بھی پولیس چیف کو دے دیے ہیں، ان میں دارا وہ شخص ہے جس نے پہلے ٹائیگر اور اب پیڈرو جیسے لوگوں کو اپنے مورے بنا کر اس ملک میں قتل و غارت کا بازار گرم کر رکھا ہے، اور اب میرے خیال میں کچھ بددیانت اور بے ضمیر سرکاری افسروں کی بھی حمایت حاصل ہو گئی ہے۔ میں نے ان کی گرفتاری کے لیے 36 گھنٹوں کی مہلت دی ہے، میں دی ہوئی اس مہلت کے آخری سیکنڈ تک انتظار کروں گا، اس کے بعد میرے آدمی انہیں خود تلاش کر لیں گے، اور اگر کوئی ناخوشگوار واقعہ ہوا تو اس کی ذمہ داری انتظامیہ پر ہوگی۔ سردار تھالوب کی تقریر کے دوران میں وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کے چہروں کا جائزہ لے رہا تھا، میں نے نوٹ کیا تھا کہ تھالوب نے جب شہنشاہ کے خلاف کسی سازش کی بات کی تھی تو آنگ سانگ اور ایکی مائی کے چہروں کے رنگ ایک لمحے کو متغیر ہو گئے۔ ایکی مائی بھی حکومت کے ایک اعلیٰ عہدے پر فائز تھی اور آنگ سانگ وغیرہ کے ساتھ بینکاک سے آئی تھی، اس کی عمر 40 اور 45 کے درمیان رہی ہوگی، لیکن وہ اپنی عمر سے بہت کم نظر آتی تھی۔ وہ بے حد حسین عورت تھی اور اسے دیکھ کر کہا جا سکتا تھا کہ اس نے اپنے آپ کو سنبھال کر رکھا ہوا ہے۔ پولیس چیف کی حالت تو قابل دید تھی، سردار تھالوب نے اعلیٰ افسران کی موجودگی میں اس پر سنگین نوعیت کے الزام لگائے تھے، اور وہ آئیں بائیں شائیں کر کے رہ گیا تھا۔ یہ میٹنگ 3 گھنٹے تک جاری رہنے کے بعد کسی نتیجے پر پہنچے بغیر ختم ہوگی۔ اعلی حکام بینکاک سے اس لیے آئے تھے کہ یہ ایک بڑے قبائلی سردار کا معاملہ تھا،
سرحدوں پر آباد قبائلی چھوٹی چھوٹی باتوں پر بغاوت کر دینے کے عادی تھے، اور قبائلیوں کی بغاوت کسی بیرونی حملے سے زیادہ خطرناک ہوتی تھی۔ ان علاقوں کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے بلا کر حکومت ہی کو گھٹنے ٹیکنے پڑتے تھے، اور یہ معاملہ تو ایک بڑے قبیلے کا تھا، اور حکومت جانتی تھی کہ اگر کوئی گڑبڑ شروع ہوئی تو اس خطے میں آباد دوسرے چھوٹے قبائلی بھی کیرن کا ساتھ دیں گے۔ اس لیے سردار تھالو کی جیپ پر حملے کی اطلاع ملتے ہی اعلی حکام بینکاک سے یہاں پہنچ گئے تھے۔ اسی اتفاق کہا جائے یا باقاعدہ پلاننگ کہ بینکاک سے آنے والے حکام میں وزارت داخلہ کا سیکرٹری آنگ سانگ بھی شامل تھا، جس پر شہنشاہ کے خلاف سازش میں شریک ہونے کا شبہ کیا جا رہا تھا۔ اس جگہ سازشوں کی جنرل خوراڑ یا اس کے کسی خاص نمائندے سے خفیہ میٹنگ ہونے والی تھی، اور پیڈرو اور دارا وغیرہ جیسے خطرناک آدمی کی آمد بھی اسی سلسلے میں تھی۔ ہو سکتا ہے آنگ سانگ اس موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے باقاعدہ پلاننگ کے تحت حکام کے وفد کے ساتھ یہاں آیا ہو کہ ساڑھ بھی اس خفیہ میٹنگ میں بھی شریک ہو جائے، لیکن سردار تھالو کے ساتھ مقامی انتظامیہ کی اس میٹنگ میں سردار تھالو کی تقریر نے اسے پریشان کر دیا تھا۔ تھالو کی شہنشاہ کے خلاف سازش والی بات نے مجھے بھی چونکا دیا تھا۔ اس نے کچھ اور چہروں کا بھی حوالہ دیا، ان لوگوں پر تھالو کی باتوں کا جو اثر ہونا تھا وہ تو ہوا، لیکن میرے لیے تھالو کی یہ باتیں تائید غیبی ثابت ہوئیں۔ اب اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں رہی تھی کہ سردار تھالو شہنشاہ کا حامی اور محب وطن تھا، اور میں اپنے مشن کے بارے میں کھل کر اس سے بات کر سکتا تھا۔ واپسی پر سردار تھالو نے مرسڈیز اپنی کوٹھی کے گیٹ میں لے جانے کی بجائے سڑک پر روک لی۔ اس کے دونوں آدمی وہاں اتر گئے اور تھالو نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ اس مرتبہ سفر کا اختتام ہمارے کاٹے پر ہوا۔ اندر آ کر سردار تھالو نے سب سے پہلے تھائی سے ملاقات کی۔ اس کی خیریت دریافت کرنے کے بعد اس نے تھائی سے گزشتہ رات والے افسوسناک واقعے کی تفصیل بھی معلوم کی تھی۔ سردار تھالو رنگولی سے بھی اسی طرح ملا جس طرح تھائی اور جانگی سے ملاقات کی تھی، لیکن یہ بات میں نے خاص طور پر نوٹ کی تھی کہ رنگولی کو سامنے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک ابھر آئی تھی۔ جانگی وغیرہ نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا تھا۔ وہ مجھے بھی بعد میں پتا چلا کہ سردار تھالو کا پہلے ہی یہاں آنے کا پروگرام تھا، اور وانگ ڈین نے فون پر لوما کو دوپہر کے کھانے کے بارے میں ہدایت دے دی تھی۔ کھانا تیار تھا۔ کھانے کے بعد میں سردار تھالو کے ساتھ ایک الگ کمرے میں بیٹھ گیا اور اسے اپنے اصل مشن کے بارے میں بتانے لگا۔ تو میرا شبہ درست نکلا، وہ میرے خاموش ہونے پر بولا۔ میں کئی ہفتوں سے چیانگ رائے میں اور یہاں کچھ پراسرار سرگرمیاں محسوس کر رہا ہوں۔ تین ہفتے پہلے میں نے ایک اعلیٰ سرکاری آفیسر کو چیانگ رائے میں جنرل خوراڑ کے ایک خاص آدمی سین فونگ سے ملتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بولا، اس رات گولڈن ٹرائی اینگل ہوٹل میں ایک بہت بڑی پارٹی تھی، اور اس پارٹی میں بینکاک سے تعلق رکھنے والے اس سرکاری آفیسر کو دیکھ کر میں چونکے بغیر نہیں رہ سکا۔ وہ سرکاری آفیسر ایک حسین لڑکی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر بعد سین فونگ بھی ان کی میز پر آ گیا۔ وہ لڑکی اٹھ کر کسی دوسری میز پر چلی گئی۔ سین فونگ اور اس سرکاری آفیسر میں دیر تک سرگوشیوں میں باتیں ہوتی رہیں۔ وہ لڑکی دوبارہ ان کی میز پر آ گئی، اور پھر پارٹی ختم ہونے سے پہلے ہی وہ لڑکی سرکاری آفیسر کو لے کر ہال سے باہر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد میں نے ان دونوں کو پارکنگ میں کھڑی ایک کار میں بیٹھے دیکھا۔ کار کے انجن اسٹارٹ ہونے سے پہلے ہی سین فونگ بھی کسی طرف سے نمودار ہوا اور کار میں بیٹھ گیا، اور اس کے بعد کار روانہ ہو گئی۔ اس وقت میرے ذہن میں کوئی ایسی بات نہیں آئی تھی، کرپشن تو ہر طرف پھیلی ہوئی ہے۔ میں نے یہی سوچا کہ شاید ایرون کی اسمگلنگ کے حوالے سے جنرل خوراڑ کی طرف سے اس سرکاری آفیسر کو کوئی رشوت پیش کی گئی تھی۔ اس کے ایک ہفتے بعد میں نے اسی سرکاری آفیسر کو یہاں بھی دیکھا، اور پھر کچھ اور لوگ بھی پراسرار سرگرمیوں میں مصروف نظر آئے۔ اس وقت میرے دل میں شبہ پیدا ہوا کہ شہنشاہ حکومت کے خلاف کسی سازش کے تانے بانے تو نہیں بنے جا رہے، اور آج کی میٹنگ میں میں نے بھی اس سرکاری آفیسر کو دیکھا تھا۔ اسے دیکھ کر ہی میرے ذہن میں کسی سازش کا خیال آیا تھا، اور اب تم نے آنگ سنگ کے بارے میں بتایا ہے۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بولا، میرے شبہات درست نکلے، لیکن تم فکر مت کرو، جب تک میرے قبیلے کا ایک فرد بھی زندہ ہے یہاں شہنشاہ کے خلاف کوئی سازش کامیاب نہیں ہو سکتی۔ ہمیں ان لوگوں پر نگاہ رکھنی ہوگی، میں نے کہا۔ آنگ سنگ کی یہاں آمد خالی از علت نہیں ہو سکتی، لیکن میں نے نوٹ کیا تھا کہ تمہاری باتوں کے دوران میں وہ چونک سا گیا تھا، اب وہ لوگ یقیناً محتاط ہو جائیں گے، لیکن مجھے شبہ ہے کہ ہماری توجہ کسی اور طرف ہٹا کر وہ لوگ اپنا کام کر گزریں گے۔ یہ بات میرے ذہن میں بھی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ بہرحال اب میں چلتا ہوں، کوئی خاص بات ہوگی تو میں تمہیں خبر کر دوں گا۔ سردار تھالوب چلا گیا، وانگ ڈن یہیں رہ گیا، اور پھر اسی رات سردار تھالوب کا فون آ گیا۔ اس وقت 11 بجنے والے تھے۔ اس نے بتایا کہ آنگ سنگ ایک ہی مائی اور ان کا وہ ساتھی جسے تھالو نے سین فونگ سے ملاقاتیں کرتے دیکھا تھا شام سے کچھ دیر بعد اس کے پاس آئے تھے، اور بقول آنگ سنگ انہوں نے پیڈرو کو حراست میں لینے کی کوشش کی تھی، لیکن دوپہر کو میٹنگ ہال سے جانے کے بعد وہ روپوش ہو گیا تھا۔ آنگ سنگ نے ان لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے ایک ہفتے کی مہلت مانگی ہے، اور یہ وعدہ لیا ہے کہ میں اسی دوران میں اپنے قبائلیوں کو قابو میں رکھوں، اور کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ رونما نہ ہونے دوں جس سے امن و امان کا مسئلہ پیدا ہو جائے۔ ایک اور خاص بات تھالوب کہہ رہا تھا،
آنگ سنگ نے فوری طور پر پولیس چیف کو معطل کر کے حراست میں لے لیا ہے۔ میں نے اس پر جو الزامات لگائے تھے ان کی بھی تحقیقات ہوں گی۔ الزامات ثابت ہو جانے کی صورت میں اسے لمبی مدت کے لیے جیل بھیجوا دیا جائے گا۔ وہ جہنموں کو خاموش ہوا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگا، میں جانتا ہوں یہ سب کچھ دکھاوے کے لیے ہے تاکہ میں مطمئن ہو کر بیٹھ جاؤں، لیکن میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر واقعی شہنشاہ کے خلاف کوئی سازش ہے تو پولیس چیف بھی اس میں شریک ہوگا۔ 100% یہی بات ہے، میں نے اس کے خاموش ہونے پر کہا۔ پولیس چیف نے جب پیڈرو کی حمایت کی تھی تو مجھے اسی وقت اس پر شبہ ہو گیا تھا۔ صرف پولیس چیف ہی نہیں، میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پیڈرو کو آنگ سنگ جیسے اعلیٰ حکام کی بھی آشیرواد حاصل ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو وہ اس طرح آزادی سے دندناتا ہوا نہ پھرتا۔ اب وہ روپوش ہو گیا ہے اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ لوگ اس کے ٹھکانے سے واقف ہیں۔ میں تم سے اتفاق کرتا ہوں، تھالوب نے کہا، میں انہیں ایک ہفتے کی مہلت دے چکا ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں اسی دوران میں ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھا رہوں گا۔ میرے آدمی حرکت میں آگے ہیں، وہ ان کی سرگرمیوں پر اب نظر رکھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی پیڈرو کی تلاش بھی شروع کر دی گئی ہے، ان میں سے کسی کا ملنا بہت ضروری ہے۔ میں نے کہا، فکر مت کرو، ہمیں جلد ہی کامیابی حاصل ہوگی۔ اور ہاں، سردار تھالوب نے رک کر کہا، میں نے اپنے قبیلے والوں سے کہہ دیا ہے کہ وہ لوگ اپنی اپنی بستیوں کو واپس چلے جائیں۔ اب چونکہ ساری بات میری سمجھ میں آ گئی ہے، اس لیے میں اپنے قبیلے کو اس میں ملوث نہیں کرنا چاہتا، لیکن اگر ضرورت پڑی تو وہ لوگ چند منٹ کے نوٹس پر واپس بھی آ سکتے ہیں۔ ایک بات اور، تم لوگ اگر چاہو تو شہر میں آزادی سے گھوم پھر سکتے ہو، میرے محافظ ہر وقت تمہارے آس پاس رہیں گے۔ تھینک یو تھالوب، میں نے جواب دیا اور چند رسمی جملوں کے تبادلے کے بعد فون بند کر دیا۔ تھالوب کی باتوں سے میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ در پردہ کوئی بہت اونچا کھیل کھیلا جا رہا تھا، اور اس کھیل میں کچھ ایسے کھلاڑی بھی شامل تھے جن کے ناموں کا انکشاف طوفان اٹھا سکتا تھا۔